जिसकी ना सुबह है ना शाम है, अल्लाह हु अकबर, इल्म हासिल करते चले जाइए। इसीलिए सरकार दो आलम ने फरमाया इद्रुब आज बगल आप जानते हैं जब सरकार का नाम आएगा उनके अहले बैत का तो दुरूद कहने की जरूरत मुझे नहीं होनी चाहिए। एक दुरूद बाद बगल तलब इल्म फरीजता अला कुल मुस्लिम व मुस्लिमा। सरकार एक वादा फरमा रहे हैं इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और मुसलमान औरत के लिए फर्ज है। फर्ज किसे कहते हैं? वाजिब। नमाजें फर्ज हैं, हम पे पांच वक्त की नमाजें हमारे ऊपर फर्ज हैं। तो सरकार क्या फरमा रहे हैं? इधर नमाज के लिए कहा गया कि फर्ज है और सरकार द्वारा फरमा रहे हैं तलब इल्म फरीजता अला कुल मुस्लिम व मुस्लिमा। इल्म हासिल करना हर मुसलमान औरत के लिए मुस्लिमा के लिए फर्ज है। जैसे नमाज पढ़ना फर्ज है, जैसे रोजा रखना फर्ज है, इसी तरीके से हमारे ऊपर फर्ज है कि हम इल्म हासिल कर रहे हैं। इस कदर इल्म पर जोर दिया गया है अल्लाह जरा गौर कीजिए वो जात अफजल जिसने खुद कहा अपने आप को अना मदीनतुल इल्म वाली उनका कहा कि मैं शायर इल्म हूं अली उसका दरवाजा है। मगर जब हमने कुरान पर नजर की तो ये देखने को मिला कि वो जात अफजल जब खल्क हुई तो सबसे पहले उसको कहा गया बिस्मिल्लाह तभी
حاصل کر سکتے ہو کہ درود بابا تبارک آمین. ہر حالت میں علم حاصل کرو, کوئی وقت ایسا نہیں ہے جس میں تم علم حاصل نہیں کر سکتے. علم حاصل کرو, جب تم علم حاصل کرو گے تو تم اللہ کی ذات سمجھ سکتے ہو, بندوں کے حقوق سمجھ سکتے ہو, اور دنیا کی جتنی بھی شعبے ہیں, جتنی بھی افکار ہیں, جتنے بھی مسائل ہیں, سب کا حل صرف اور صرف علم کے ذریعے سے حاصل ہو سکتا ہے. علم حاصل کرو, اس کی کوئی لیمٹ نہیں ہے. ہر علم حاصل کر کے چلے جائیے. اب علم حاصل کرنے کے لیے انسان کو سمجھنا تو چاہیے کہ اگر میں اسکول کا علم حاصل کر رہا ہوں تو دین کا بھی علم حاصل کرنا چاہیے. دین یہ نہیں کہتا کہ آپ دین کچھ ہے الگ ہے, دنیا کچھ الگ ہے. نہیں, ہمارے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام یہ نہیں کہ فقہ پڑھائی جاتی تھی, وہاں کیمسٹری بھی پڑھائی جاتی تھی, وہاں کے جیوگرافی بھی پڑھائی جاتی تھی, وہاں فزکس بھی پڑھائی جاتی تھی. آپ ان کے شاگرد کو اٹھا کے دیکھیے, ہر علم کے جو شعبے میں آپ کو آپ کو شاگرد دکھائی دیں گے. کیوں؟ کیونکہ آپ کے ہاں علم کا کوئی نہیں. ہزاروں طلبا ایک وقت میں آپ کے ہاں پڑھتے تھے, ہر فقہ پڑھائی جاتی تھی, ہر سلسلہ پڑھایا جاتا تھا, ہر سبجیکٹ پر آپ جو ہے تعلیم دیا کرتے تھے. اور وہاں پر لکھا ہوتا ہے بڑے بڑے الفاظ میں کہ وہ یتیم نہیں ہے جس کے ماں باپ اس سے جدا ہو جائے, بلکہ یتیم وہ ہے جس کے پاس علم کی دولت نہیں ہے. ایک درود بابا سے بنا ہم صبح شام اللہ اکبر کی صدا بلند کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین, مگر ہم اگر اس چیز کو نہیں سمجھتے کہ اللہ کیا ذات ہے, اللہ کیسی ذات اقدس ہے, تو کیا مزہ ہے. دیکھیے, آپ اگر قرآن کو اٹھا کے بھی دیکھیں گے تو جناب سلیمان کا واقعہ ملے گا. جناب سلیمان کے ہاں جب ملکہ بلقیس آ رہی تھی تو جناب سلیمان نے کیا کہا تھا, آپ کے ذہنوں میں ہے, جن کے نہیں ان کو میں دہراتا چلوں اس واقعے کو, کہ جناب سلیمان کو یہ پتا چلا کہ ملکہ بلقیس آپ کے پاس ایمان لے کر آ رہی ہیں, تو آپ نے کہا ارے ہے کوئی جو ان کا تخت کب اس کی تو جناب سلمان کو جب یہ پتا چلا کہ ملکہ بلقیس آپ کی دربار میں حاضر ہو رہی ہیں, تو انہوں نے یہ سوچا کہ ان کو میرے پر ایمان تو آ ہی چکا ہے, مگر اس میں کیوں نہ اضافہ کیا جائے. تو انہوں نے کہا کہ کوئی ہے کب اس کے کہ وہ میرے پاس آ جائیں, جبکہ بہت قریب آ چکی تھی, مگر انہوں نے کہا کہ اب جب اطلاع ملی کہ وہ آ چکی دربار کے پاس ہی ہے, تو انہوں نے کہا کب اس کے کہ وہ میرے پاس حاضر ہو, کوئی ہے جو ان کا تخت میرے پاس لے کے آ جائے. ایک جن کھڑا ہوا, اس نے کہا کہ حضور مجھے اجازت دیجیے, چل لمحے اس نے مانگے, چل لمحے اس نے مانگے, حضور مجھے اجازت دیجیے اور میں لے کے آتا ہوں. مگر ایک شخص جو انسانوں میں سے تھا, جناب بقیہ, ان کا نام آصف ابن بقیہ, ان کا نام پتہ چلا ہے کہ منہ کھڑے ہوئے, انہوں نے کہا کہ پلک نہیں جھپکے گی, اور حاضر کر دیا. تو معلوم ہوا کہ قرآن نے یہ جملہ لکھا ہے کہ ان کے پاس کتاب الہی کی صرف ایک بات کا علم تھا. کتاب الہی کی, اس وقت کتاب الہی کون سی ہوں گی آپ سمجھ سکتے ہیں, قرآن مجید نازل نہیں ہوا تھا. تو وہ جو کتاب الہی جو بھی آ چکی تھی, اس کا صرف ایک بات کا علم تھا اس ذات اقدس کو, اور اس نے پلک نہیں جھپکی اور اس علم کی بنا پر وہ تخت لا کے رکھ دیا. ایک درود پڑھے بابا سے بلا. تو یہ نوعیت ہے علم کی. علم کی فضیلت یہ ہے کہ اگر علم حاصل ہو جائے, آج ہمیں اللہ اکبر کا صحیح معنی میں مطلب پتہ چل جائے, تو سمجھ لیجئے کہ بہت بڑے بزرگ بن سکتے ہیں. مگر اللہ اکبر سمجھنے کے لیے اللہ کی ذات کو سمجھنا پڑے گا. ایسے نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم اللہ کی ذات کو سمجھنا ہی نہیں چاہے اور پھر سمجھ جائے. کہاں سے سمجھیں گے؟ قرآن کہہ رہا ہے کہ ہم نے اتنی بڑی کائنات خلق کی ہے, رب العالمین ہے نا, خدا تو رب العالمین ہے, اور
رب العالمین ہم کہہ تو دیتے ہیں اور ہمیں یہ نہیں پتہ چلتا کہ یہ دنیا کتنی بڑی ہے اور اس دنیا کے بعد کتنی اور دنیا بڑی ہے. معلوم ہوا کہ اگر ہم اسی کو چند لمحوں میں دھرا دیتا ہوں, حالانکہ چند فکرے میں اکثر کہتا رہتا ہوں, یہ کہہ دیتا ہوں کہ یہ بات جب تک ان لمحوں میں نہیں سمجھ لیں گے بات پوری نہیں سمجھ میں آتی کہ ہم اس سولر سسٹم کو سمجھیں, اس سولر سسٹم کے بعد کتنے ہزارہ سولر سسٹم ان کے گلیکسیز بن رہی ہیں. گلیکسیز کے بارے میں لوگوں کا کہنا ہے 200 بلین گلیکسیز میں شاید اس کائنات میں ہے. بہت مختصر کا میں تعارف دے رہا ہوں کہ آپ سوچئے 200 بلین ملین 10 لاکھ کا ایک ملین ہوتا ہے, اور 10 لاکھ کے بعد جو ہے سلسلہ 1 ملین کا شروع ہوا اور ہوتے ہوتے 100 ملین اور پھر بلین کی بات آ رہی ہے. یہ گلیکسیز ہیں. ایک گلیکسی کی ڈائمینشن ابھی میں کیا بتاؤں آپ سے, 93 ملین مائل کا فاصلہ تو سولر سے زمین کا ہے, اس کا 40,000 گنا بڑھا دیے تو یہ سولر سے, تو معلوم ہوا اس میں کتنی مخلوق ہے, کتنے بڑے بڑے پلینٹ ہیں. یہ سورج جو ہے اس سے لاکھوں گنا بڑے سورج کائنات میں کروڑوں ہیں, کروڑوں ایسے سورج جو ہم دیکھ نہیں پاتے, نظریں ملا نہیں پاتے, ایسے لاکھوں بڑے سورج اس کائنات میں پھیلے ہوئے ہیں اور اس کا خالق ہے کون؟ رب العالمین. وہ رب العالمین کہہ رہا ہے اپنے رحمت للعالمین سے, اے میرے حبیب آپ تمام عالمین کے لیے باعث رحمت ہے. اور وہ ذات کہہ رہی ہے رب زدنی علما, اے پالنے والے میرے علم میں اضافہ کر دے. اللہ اکبر, عبد القادر والا چلے. اور دوسرے پہلو پر بات کرتے ہوئے سمیت کو سمیٹتے چلا جاتا ہوں کہ العلم حیات الاسلام جو میرا ٹاپک ہے, جو میرا گفتگو عنوان ہے, العلم حیات الاسلام. علم حیات اسلام ہے. یہ حیات کیا ہے؟ ہم سمجھتے ہیں حیات ہم کھا رہے ہیں پی رہے ہیں, ہم زندگی رکھتے ہیں, ہمیں حیات رکھتے ہیں, یہی تو ہم نے ڈیفینیشن سمجھی ہے نا. ابھی ہمیں موت آ جائے تو آپ کہیں گے انہیں موت آ گئی, اب نہ یہ کھا سکتے نہ پی سکتے, اب تو انہیں دبنا دو. کیوں؟ کہ موت آ گئی. تو معلوم ہوا ہم نے سمجھا وہ شخص جو کھا رہا ہے پی رہا ہے چل رہا ہے بول رہا ہے سن رہا ہے دیکھ رہا ہے وہی زندگی رکھتا ہے, مگر قرآن نے غلط فلسفہ دے دیا. قرآن نے کہا کہ نہیں, ارے نہیں, وہ لوگ جو رائے خدا میں شہید ہو جاتے ہیں انہیں مردہ مت سمجھو, وہ تو ایسے زندہ ہے جیسے تم زندہ ہو. عجب نہیں کہ تمہیں شعور ہی نہیں ہے کہ وہ کیسے زندہ ہے, ارے تم کو پتا نہیں, وہ تو ایسے رس پاتے ہیں جیسے تم رس پاتے ہو. عجب نہیں کہ تمہیں پتا نہیں, مگر ہاں قرآن یہ بھی کہتا ہوا دکھائی دے رہا ہے کہ ہاں وہ لوگ جو کھاتے ہیں پیتے ہیں مگر سب کچھ کرتے ہیں, حق بات سن نہیں سکتے, حق بات بول نہیں سکتے, حق بات دیکھ نہیں سکتے. تو قرآن کہتا ہے سمن بکمن ام جو, ارے یہ تو بہرے بھی ہے, یہ تو گونگے بھی ہے, یہ تو اندھے بھی ہے, یہ تو چلتی پھرتی لاشیں ہیں. معلوم ہوا ان لوگوں کو جن کو ہم کہہ رہے ہیں کہ زندہ ہے, قرآن کہتا ہے کہ اگر یہ حق بات سن نہیں سکتے, حق بات بول نہیں سکتے, حق بات دیکھ نہیں سکتے, تو یہ بہرے بھی ہیں, گونگے بھی ہیں, اندھے بھی ہیں, حتیٰ کہ یہ چلتی پھرتی لاشیں ہیں. ایک درود باز بولا اب کیسے سمجھنا ہے؟ یہ سوال پیدا ہو جاتا ہے. قرآن نے تو عجب فلسفہ دے دیا کہ وہ لوگ جو ہمارے بیچ میں نہیں ہیں مگر محبت آل محمد میں شہید ہو گئے گزر گئے. اچھا یہ دیکھیے کہ ہم یہ نہ سوچیں, ہمارے بچے ہو سکتا ہے یہ بات کو شاید نہ سمجھو, اور جذبات میں بہت رہتے ہیں ہم لوگ کہ مولا کربلا کے میدان میں اگر ہم ہوتے تو ہم بھی شہادت دیتے, تو ایسا نہیں ہے. ہمارا مولا بڑا کریم تھا, اس نے ایک فلسفہ چھوڑ دیا, من ماتا انا حب آل محمد مات شہیدا. ارے وہ لوگ جو محبت محمد اور آل محمد میں اپنی زندگی گزاریں گے آج بھی آنے والے ہزاروں سال جب تک قیامت نہیں آتی ہے, جب تک اگر کوئی بھی شخص محمد اور آل محمد کی محبت میں زندگی گزارے گا تو وہ شہید ہوگا. اور شہید ویسے ہی ہے جو شہید شہدا بہت کے تھے, جو شہدا کربلا کے ہیں اس میں کوئی تفریق نہیں ہے, شہادت کا درجہ ملے گا اللہ اکبر. مگر ان کی محبت میں جینا ہے, ان کی محبت میں جینا ہے. تو میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں جو ذہن میں کسی کے ڈوب سکتا ہے, تو قرآن نے تو عجب فلسفہ دے دیا, اب ہمیں سمجھنے کی کوشش ہے کہ ہم زندہ ہی تو بولتا ہے, کیونکہ ہم قرآن کی روشنی میں تو دونوں باتیں آ گئی. اب میں یہ سوال کرتے
اگر بات کو آتا ہوں, اگر آپ کسی دریا کے کنارے کھڑے ہو اور آپ کو ایک جسم آتا ہوا دکھائی دے, وہ جسم جو ہے پانی پہ بہتا ہوا چلا آ رہا ہے, تو ذہن میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ جسم جو ہے یہ زندہ ہے کہ مردہ. اجب نہیں کہ آپ کا دوست آپ سے کہے کہ میری دیکھی بہت سمپل سی بات ہے, اس پہ نظر دوڑاتے ہیں کہ اگر یہ کوئی حرکت کر رہا ہے, یہ کوئی کوشش کر رہا ہے اپنی منزل پر لڑنے کے لیے ہاتھ پیر چلا رہا ہے, تو گویا یہ زندہ ہے. اگر اسی پانی کے دھارے میں بہتا چلا آ رہا ہے, اس کی کوئی کوشش نہیں ہے, کوئی جنبش نہیں ہے, تو سمجھ لیجیے یہ مردہ ہے. تو معلوم ہوا کہ وہ لوگ جو حالات کے دھارے میں بہ جاتے ہیں, انہیں کوئی تمیز نہیں ہوتی کہ حق کیا ہے باطل کیا ہے, جو دور چل رہا ہے اسی میں چل رہے ہیں. اور وہ لوگ بری قوم بھی آ سکتی ہے, وہ قوم جو حوالات کے دائرے میں بہ جاتی ہے وہ مردہ سمجھیے اسے, اور وہ شخص جو حالات کے دھارے سے اپنا کاٹتے ہوئے معلوم ہوا اسے پتا ہے کہ میری منزل کون سی ہے, میرا مولا کون سا ہے, میرا مولا کون سا ہے, میرا قرآن کیا کہنا ہے, میرا حق بات کیا ہے, اس پر اپنی زندگی گزار رہا ہے, تو سمجھ لیجیے وہ شخص بھی زندہ ہے اور وہ قوم بھی زندہ ہے. ایک درود آواز بلند. ایک اور چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, بات آگے بڑھاتا ہوں. دیکھیے ہم اور آپ جیسے آج کل ہوتا رہتا ہے, موت آ گئی اور ہم نے کہا اسے دفنا دیجیے, کیوں؟ کیونکہ شاید بقول شاعر زندگی کیا ہے, عناصر میں ظہور کرتی موت کیا ہے, یعنی اجزاء کا پریشان ہونا. موت آتی ہے تو ہم سمجھ جاتے ہیں کہ یہ ہاتھ پیر ایک دوسرے سے جڑے نہیں رہیں گے, اب اس میں انتشار پیدا ہوگا. کیوں؟ کیونکہ اب اسے موت آ چکی ہے, تو معلوم ہوا کہ ہم نے اس کو سمجھ لیا ہے کہ اب یہ انتشار کیا ہے, یہ موت کی علامت ہے. تو اب جو قوم انتشار کے عالم میں آ جائے, جس کے ہاں پارٹی بندی ہونے لگے, معلوم ہوا ایک شخص کہہ رہا ہے کہ مجلس کا وقت یہ ہوگا, دوسرے نے کہا یہ ہوگا, اسی میں جھگڑا ہونے لگا, جلوس ایسے ہوتے رہا, انہوں نے کہا ایسے ہوتے رہا, اسی میں جھگڑا ہونے لگا, تو سمجھ لیجیے موت واقع ہو چکی ہے. کیونکہ کہیں اگر حق بات کرنے میں کہیں پہ کوئی یکجہتی نہیں ہے, یکجہتی نہیں ہے, تو یکجہتی کیا ہے, یہ زندگی کیا ہے, عناصر میں ظہور تقدیر, یہ زندگی کیا ہے, یہ عناصر جڑے ہوئے ہیں, آج ہم سب جڑے ہوئے ہیں, آج مجلس ہو رہی ہے, یہی ہماری کامیابی ہے, یہی ہمارے اتحاد کی نشانی ہے. آج لبدہ کے حسین پر ہم اکٹھے ہو جاتے ہیں, یہ ہماری زندگی کی علامت ہے. ایک درود بابا جبران. زندگی کیا ہے, عناصر میں ضرور تبدیل, موت کیا ہے, اجزاء کا پریشان ہونا. ارے آپ دیکھتے چلے جائیے, انسان زندگی کے بہت سارے شعبے ہیں, بہت ایک ذرا سفید سی بات ہے, مگر ماشاء اللہ سے بڑے پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہیں. میں ایک بہت ہی سائنٹیفک مثال دینا چاہتا ہوں, بہت اہم ہے, کچھ سمجھ نہیں کیے. دیکھیے کوئلہ کیا ہے, یہ بھی ذہن میں ایک دفعہ آیا تھا, اخبار میں میں پڑھ رہا تھا, اخبار پڑھتے پڑھتے ذہن منتقل ہوا, بہت بات آئی تھی, بہت ہی ہائی لیول ریزولوشن پہ ایک مائکروسکوپ ایجاد ہوا تھا, بہت پرانی بات ہے, اس میں ڈائمنڈ کی تصویر بنی ہوئی تھی. تو میرے ذہن میں ایک سوال اٹھا کہ بھائی یہ ڈائمنڈ ہے, ڈائمنڈ تو کوئلہ ہے, کوئلہ بھی کوئلہ ہے, کوئلے کی کاربن کی تین شکلیں ہیں, ایک وہ کوئلہ جو کوئلہ میں جاتا ہے, ایک گریفائٹ ہے, ایک ڈائمنڈ ہے, مگر تینوں میں نوعیت ہے, فزیکل پراپرٹیز جو ہے ڈفرینٹ, کیمسٹری سیم ہے, کیمسٹری سیم ہے مگر کیمیکل پراپرٹی سیم ہے اور فزیکل پراپرٹی ڈفرینٹ. آپ سمجھ سکتے ہیں کوئلہ اگر یہاں پر آ رہا ہے کھوپر میں آتا ہے, مگر ڈائمنڈ اگر کہیں مل جائے تو کھوپر میں اس کی قیمت ہے. تو یہ کیا ہوا کہ یہ کوئلہ رہ گئے, یہ ڈائمنڈ مل گیا. اچھا میں نے غور کرنے کی کوشش کی تو بڑا اچھی اتحاد کی مثال مجھے دکھائی دی کہ ہوا کیا. یہ دیکھیے حالات حاضرہ جسے آج ہم آپ سب گزر رہے ہیں, اس سے سبق لینا چاہیے کہ معلوم کیا ہے کہ زمین کی گہرائیوں میں جب یہ کوئلہ تھا تب اس کو محسوس ہوا کہ بڑی شدت کا ٹمپریچر ہے, بڑی شدت کا پریشر ہے, بہت پریشر ہوتا ہے, آپ اس چیز کو سمجھ سکتے ہیں کہ بہت شدت کا ٹمپریچر بھی تھا, بہت شدت کا پریشر بھی تھا. اب اس نے سمجھ لیا کہ حالات حاضرہ یہ ہے کہ اب اتحاد کرنا پڑے گا. اب ہوتا کیا ہے کہ وہی جو بانڈنگ بنتی ہے, کاربن کے چار الیکٹران آؤٹر آربٹ ہوتے ہیں, انر میں دو, چھ الیکٹران ایٹمک نمبر ہے اس کا, انر آربٹ میں دو, آؤٹر آربٹ میں چار. اب چار جو آبار ہیں وہ انسیٹسفائیڈ ہیں, وہ کسی سے مل نہیں سکتے, اب مل نہیں سکتے تو اس کا وجود نہیں ہے, اس کا وجود نہیں ہے. یہ پانی کیسے ملا, آکسیجن اور ہائیڈروجن نے دوستی کی, ملاپ ہوا, ایک نے دو دیے, ایک نے ایک دیا, H2O بن گیا ہے. تو معلوم ہوا کہ اب کوئلہ ڈائمنڈ
محال ہے اس حالات حاضرہ میں جینا حرام ہے کیونکہ اتنا ٹیمپریچر ہے اتنا پریشر ہے تو اس نے بانڈنگ بنانی شروع کی اب وہ جو بانڈ بنتا ہے وہ اتنا سخت بنتا ہے کہ وہ چار پر چار مل جاتے ہیں چار مہینے آپ کو بھی آپ مجھے دیے اس طرح سے وہ ڈائمنڈ بن جاتا ہے ایک گروپ بنے بابا سے بولے ہم ایسے جی نہیں سکتے اللہ اکبر وقت دام تمنا نہیں تو بہت اچھے اچھے مسائل ہیں جو آسانی سے بتانے کی ہے مگر حضور پاک فرما رہے ہیں العلم حیات الاسلام علم حیات اسلام ہے اسی پر دین کی عمارت بننی ہے اسی پر دین کی عمارت بننی ہے اگر ہم علم حاصل نہیں کریں گے جاہل رہ جائیں گے تو ہم نہ دین کے ہوں گے نہ دنیا کے ہوں گے اسی لیے سرکار نے فرمایا تھا علم حاصل کرو علم حاصل کرو یہ اسلام کیا ہے اسلام اسلام کا مولا کائنات سفر پہ جا رہے ہیں اور ایک شخص آ کے کہتا ہے یا علی سفر پہ بعد میں جائیے گا مجھے اسلام بتا دیجیے ہم جیسے سے کسی نے سوال کیا ہوتا تو کہتا کہ بھائی آئیے گا بیٹھیے گا ہم باتیں کریں گے اور ہم اس پہ تبادلہ ہے کریں گے بتائیں گے اسلام کیا ہے مگر سوال ہو رہا تھا مولا کائنات سے کہ علم اسلام کیا ہے اسی عالم میں جب آپ رکاب میں قدم رکھ چکے تھے رکاب میں قدم پڑا تھا اور کہتے کہتے آپ بیٹھ گئے آپ نے فرمایا ارے اسلام کو جاننا چاہتا ہے اسلام بغیر اس کے کچھ نہیں ہے کہ رضا الہی کے سامنے اس کی بزرگی کے سامنے سر کو جھکا دے اور بندوں میں محبت کو بار ایک درود کا آواز بدل بندوں میں محبت کو بار بندوں میں کہیں یہ نہیں ہے کہ بندہ مسلمان ہوگا یا غیر مسلم ہوگا یہ اسلام کا سبب ہے آج اسلام کس بات کی تبلیغ 1400 سال سے کرتا چلا آ رہا ہے اسلام اخوت کا مذہب ہے اسلام محبت کا مذہب ہے اس کو غیروں نے تک کہا ہے غیروں نے بھی اس کو اعتراف کیا ہے آج ہمیں سمجھنے کی کوشش ہے کہ ہم اس بات کو کیسے سمجھا سکتے ہیں اسلام محبت کے علاوہ کچھ نہیں ہے اگر ہمیں آپس میں محبت نہیں ہے تو ہم غیروں سے کیا محبت کریں گے اللہ اکبر یہ اسلام ہے کربلا کے میدان میں جو لوگ آئے تھے وہ اسلام کی ایسی جیتی جاگتی تصویر تھے اللہ اکبر چاہے کوئی بھی زمانہ ہو کوئی بھی حالت ہو کوئی بھی مشکل ہو انہوں نے دکھا دیا کہ بھوک ہو پیاس ہو ہم مر جائیں گے مگر حق سے تجاوز نہیں کریں گے حق بات کیا ہے ہر آدمی اس میں مر مٹنے کے لیے تیار تھا اس عالم میں کربلا کا میدان سجا ہے رسول کا نواسا آیا ہے شریعت محمدی کو بچانے کے لیے شریعت محمدی کو بچانے کے لیے آیا ہے اور وہ جناب ابراہیم جنہوں نے دعا کی تھی پالنے والے میں تیرا قرب چاہتا ہوں قرب چاہتا ہوں تو ان سے امتحان کیا گیا اے میرے ابراہیم تمہارا قرب چاہتے ہو تو کیا تم اپنے بیٹے کو ہمارے اوپر قربان کر دو گے وہ خواب آپ کے ذہن نظر ہے معلوم ہوا کہ جناب ابراہیم اپنے بچے کو لے کر جا رہے ہیں ہم عید الاضحیٰ ابھی چند دنوں پہلے منائے ہیں ذرا غور کریں وہ لوگ جو لاکھوں روپے کے جو ہے معلوم بکرے کاٹ رہے ہیں ذرا غور کریں کہ وہ قربانی جو اس کو پیش کی گئی تھی وہ کیا قربانی تھی اس قربانی کو منتقل کر دیا گیا ذبح عظیم کے لیے مگر وہ قربانی جو ذبح عظیم ہے وہ کون سی قربانی ہے اللہ اکبر جناب ابراہیم اپنے بچے کو لٹا رہے ہیں کہتے ہیں میرے لال میں تجھے دیکھ نہیں سکتا اس عالم میں مگر ہاں میرے لال تم ایسا کرو کہ تم اپنا سر جو ہے زمین کی طرف کر لو اور میں بھی تمہیں دیکھ نہیں سکتا ہوں تو میں اپنے آپ کو پٹی باندھ لیتا ہوں اللہ اکبر قربانی دینا ہے مگر یہ حوصلے کا عالم ہے مگر ہاں کربلا میں آن کے دیکھیے فخر ابراہیم آئے ہیں فخر اسماعیل آئے ہیں کربلا کے میدان میں اور دکھا رہے ہیں معلوم انبیاء کھڑے ہوئے دیکھ رہے ہیں ارے رسول کا نواسا ہے ایک ایسی قربانی پیش کر رہا ہے کہ معلوم جوان بچے کو بھیج رہا ہے اپنے جوان بھائی کو بھیج رہا ہے اپنے اصحاب کو بھیج رہا ہے ایک ایک کر کے قربان کیا جا رہا ہے تو نے دولت جو مجھ خاک نشین کو سونپی وہ امانت تیرے بندے نے زمین کو سونپی ابھی آپ سن رہے تھے یہ درکار پرسیا تو مولا کیا بنوا